رحمان رحیم، السلام علیکم ناظرین، میں تھوڑا میزبان اصغر گجر، تسی ویکھ رہے ہو گجر ٹی وی عارف والا، ہر روز بہترین تے اعلیٰ کوالٹی دے جانور لے کے ہوں حاضر، چنگے تے چنگے، اعلیٰ نسل تو اعلیٰ نسل، صرف گجر ٹی وی تے پہلن چھٹی دنیا کھولی تو بالکل صاف، بڑی ورلا ماشاء اللہ، سر سنگ گول، سر سونا ماشاء اللہ، فٹ فٹ کی ملنا تھن ماشاء اللہ بڑا پیارا، ٹرتی پھرتی ماشاء اللہ بڑا پیارا تھن، فٹ فٹ کی ملنا تھن ماشاء اللہ بڑا پیارا، چھوٹی نا ایک پیر دونوں پیر تھوڑے تھوڑے پچھلے سفید آ، تو نہیں کوڑی دا بالکل نشان ہے نہیں، تھمائی نے سونا ہو چڈا ماشاء اللہ چنگا بنائے گی، ادھر شدر دے گی کڈ، اکھان دونوں چٹیاں سفید، موٹیاں اکھان سفید، سنگول وکھی مائن بالکل چھوٹی چھوٹی، دو لاکھ اسی ہزار روپے ڈیمانڈ، دو لاکھ اسی ہزار روپے ڈیمانڈ، نارمل کمپٹیشن ہے جی، زیادہ نہیں، تحصیل ساری لوکیشن عارف والا وا، دیہڑے کو بعد دس تو پندرہ کھڑ دی سن ماشاء اللہ، تھن ماشاء اللہ بڑا پیارا، ہر پاس بڑی پیاری پیڑھی کے پاوے ہوں، امید کرنے کہ دوستوں کو یہ ویڈیو آئے گی پسند، پسند آتی لائک شیئر ضرور، منہ پوری ہے جوان، اگر پسند آتی ساڑھے نمبر سے کرنا رابطہ، رابطہ نمبر 0356-72-355، یہی واٹس ایپ کال نمبر، ایک اگلی تو نویں بہترین ویڈیو، نسل ذات کے مائج کوئی شک نہیں، پشم بھی ہیں متھے سے بھی کنا سے بھی جیما جما شر، امید کرنے کا یہ ویڈیو کہ دوستوں کو پسند، پسند آتی لائک شیئر ضرور، ماشاء اللہ کمنٹس بھی ضرور، ایک اگلی تو نویں بہترین ویڈیو پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔